बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसने जान दी जहान दिया, दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। आइनन के साथ हाजिर खिदमत है नासिर नकवी। नाज़रीन, वक्त का मुकाबला सख्त, फाइनल राउंड शुरू, नया हफ्ता आज से शुरू हो गया और इस हफ्ते में बहुत से वाक़यात होने जिससे सियासी तौर पर भी हलचल होगी और शायद मुआशी तौर पर भी कोई मामलात में बेहतरी आए। लेकिन सियासतदानों को एक धमकी मिल गई है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कहा है कि सियासतदानों को एहसास तो हो गया है, एक तकरीब में उन्होंने कहा कि इनको एहसास हो गया है कि आइन की अहमियत क्या है, उसका एहसास हो गया है, लिहाजा ये मुज़ाकरात पर आमादा हैं, लेकिन अभी मुज़ाकरात नहीं शुरू किए। अगर नहीं करेंगे तो फिर कानून अपना रास्ता निकालेगा। यानी धमकी उन्होंने दे दी, पहले भी धमकी दे चुके थे कि फिर हमने तो जो करना है वो करना है, पार्लियामेंट ने जो करना है वो कर ले, हुकूमत जो चाहती है वो कर ले, फिर मौला वारिस है, ये भी वो कह चुके हैं। आज से ये हफ्ता शुरू हो रहा है, 2-4 दिन में सारे मामला जो है ऊपर नीचे होते हुए नजर आएंगे आपको और बड़ी तेज़ी से तब्दीलियाँ भी नज़र आएंगी। क्या कुछ होने वाला है और किस किस चीज़ के चांसेस हैं, पार्लियामेंट को क्या हुक्म मिला नवाज शरीफ की तरफ से, क्यों नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ ने मुज़ाकरात लंदन में किए। इमरान खान कहते हैं लंदन प्लान जो है वही यहाँ कारआमद है और यही इस्तेमाल हो रहा है, और माजी में भी लंदन प्लान हमेशा हमारी सियासत में बड़ी अहमियत का हामिल रहा। इन तमाम बातों से आगाह करूँगा, लेकिन पहले आपसे गुजारिश कि INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, घंटी का बटन दबाना न भूलें और अपनी कीमती राय का इजहार अपनी शख्सियत के मुताबिक दें। जी नाज़रीन, नवाज शरीफ साहब ने वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ को कहा है कि पार्लियामेंट पर किसी किस्म का समझौता नहीं होगा, उसकी बालादस्ती कायम रहनी चाहिए। अब कहाँ तक रहेगी कहाँ नहीं, पार्लियामेंट ने डटी तो हुई है फ़िलहाल और अपना मामला तो सामने सीधे लिए है, अदलिया भी डटी है, दोनों डटे हैं, लेकिन दोनों अगर डटे रहेंगे तो मामला तो नहीं होगा सीधा। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने कह दिया कि फिर कानून अपना रास्ता निकालेगा अगर सियासतदानों ने मुज़ाकरात की राह ना अपनाई। मुझे और आपको और सबको ये एतराज़ है कि कानून कानून है, कानून के मुताबिक फैसले होने चाहिए। पंचायत सिस्टम नहीं होना चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट जो सबसे बड़ी अदालत है वो ये मशवरा दे के बैठ के फैसला कर लो। नहीं, फिर कानून कहाँ जाएगा, फिर पार्लियामेंट कहाँ जाएगी, फिर आइन और कानून की पासदारी कैसे होगी। ये सारे सवालात जन्म ले रहे हैं और रोज़ाना की बुनियाद पर ले रहे हैं, लेकिन मसलिहत पसंदी अभी भी चल रही है। 75 सालों में मसलिहत पसंदी रही, लिहाजा कोई मसला सामने नहीं हो सका, हमारे कौमी इदारे जो हैं उनमें इस्तेकाम नहीं आ सका, वो मजबूत नहीं हो सके, और इस वक्त जो है तमाम कौमी इदारों की तजलील की जा रही है और जिसका बस चल रहा है वो उसको जो दिल चाह रहा है कह रहा है, जो मुंह में आ रहा है वो कह रहा है। लेकिन अब होगा क्या, कैसे होगा, किस तरह मामला सीधे होंगे, मामला तो फिर मिल बैठ के करने पड़ेंगे, क्योंकि जब दावत दी गई है और कहा जा रहा है कि कर लो ये काम, उन्होंने कहा हम हिदायत नहीं दे रहे, तजवीज़ है, आप करना चाहते हैं कर लें, हिदायत नहीं दे रहे, ना हम हिदायत देंगे। और फिर पार्लियामेंट को भी इतराज़ है, हुकूमत को भी इतराज़ है, उन्होंने नज़रसानी की अपील भी कर दी है, फुल कोर्ट की भी अपील की हुई है, सारे मामला भी सामने हैं। और अभी भी लोग यही कह रहे हैं कि अगर फुल कोर्ट बना दिया जाए तो ये सारे मसाइल जो हैं हल हो सकते हैं। लेकिन चीफ जस्टिस कहते ना भाई, सुओ मोटो लैके मैं बड़ा बदनाम हो गया, बड़ा मैंने जलील करने की कोशिश की थी गई, मैं तो सुओ मोटो नहीं लेना, मैं तो कोई सारा काम भी नहीं करना, जो है उस पर करूँगा, जो आइन इजाज़त देता है उस पर करूँगा। अब मामला तो आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन फैसला इसी हफ्ते में होना है, इम्कानात मौजूद हैं। 14 मई सर पे, 14 मई पे इलेक्शन नहीं है, इलेक्शन का फैसला भी अभी सुप्रीम कोर्ट ने वापस नहीं लिया, नई डेट नहीं दी, ना देने का इरादा उसका हो, तो डेट अटल है 14 मई, हालात नहीं है, लेकिन वो कहते नहीं। इसी तरह वो जो बिल था, वो जो एक्ट बना था, वो जो प्रोसीजर और जो एक्ट बना था, जो बिल पास हो गया, मंजूर हो गया, वो जो था उस पर भी जो हुक्म इम्तनाई जारी किया वो भी अभी बरकरार है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से। तो मामला तो चूचू का मरबा बना हुआ है ना, और अभी किसी को नहीं पता लग रहा कि इसमें से निकलेगा क्या, तो निकलेगा क्या, ये तो मामलात हैं। अभी फिर सोचो विचार भी होगी और आमना सामना भी होगा, मुकाबला भी होगा। लेकिन इस्लामाबाद की फ़िज़ा ये बता रही है कि अब इमरान खान साहब के लिए मामला जो है वो मज़ीद बिगड़ते जा रहे हैं। इमरान खान ने कहा मैं सड़कों पे होंगे, लग रहा है चाहे 14 मई या अगली डेट इलेक्शन की आए ना आए, इमरान खान अब सड़कों पे ही होंगे। इस्लामाबाद की फ़िज़ा में ये भी अफवाहें गर्म हैं
کہ اب دیوار پہ لکھا ہے کہ عمران خان نااہل ہوں گے۔ گزشتہ ولاگ میں ہی میں نے آپ کو کہا تھا کہ معاملات اس طرف جا رہے ہیں کہ عمران خان بھی نااہل، نواز شریف بھی نااہل، اور پھر برابری کی سطح پر آؤ جدہ واس چل رہا ہو الیکشن لڑ لیں۔ میدان بھی کھلا، کوڑا بھی اتے تھے، میدان بھی اتے، یہ معاملات چل رہے ہیں۔ تو لگ رہا ہے کہ اب نہیں، بس عمران پروجیکٹ جو تھا اس کو ٹھپ کر دیا گیا، بند کر دیا گیا، اس لیے کہ عمران پروجیکٹ میں جو رزلٹ لینا چاہتے تھے جو لوگ، وہ تھے جنرل باجوہ صاحب اور ان کے حواری۔ جنرل باجوہ ریٹائر بھی ہو کے گھر چلے گئے اور انہوں نے معذرت بھی کر لی، اور معافی بھی تو نہیں مانگی لیکن معذرت ضرور کر لی کہ ہم سے غلطی ہوئی۔ ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ قوم سے کوئی ایک رواج قائم ہونا چاہیے کہ اس سطح پر بھی لوگ قوم سے معافی مانگے اپنی غلطی کی، لیکن ہمارے یہاں یہ رواج نہیں ہے۔ نہ کوئی اپنی نوکری سے دستبردار ہوتا ہے، نہ کوئی اپنی وزارت چھوڑتا ہے، نہ کوئی معاملات جو اس طرح معافی مانگتا ہے۔ بہرکیف ایک مثال موجود ہے کہ محسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان سے معافی منگوائی گئی تھی، لیکن منگوائی گئی تھی تو اب ان سے بھی منگوائی جائے تب بات بنے گی۔ بہرحال سول اسٹیبلشمنٹ ہو یا ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہو، اس وقت سب کو پاکستان کی بقا، پاکستان کے استحکام، پاکستان کے معاشی صورتحال اور پاکستان کی سیاسی بحران کے خاتمے کی فکر ہے۔ لوگ ڈھونڈ رہے ہیں اپنے اپنی باتیں، بڑی باتیں ہو رہی ہیں، بہت چیزیں جو ہے وہ آڈیو ویڈیو کی شکل میں بھی سامنے آئی، بہت سی دھمکیاں بھی گئی، بہت سے اشارے بھی ہوئے ایک دوسرے سے، لہٰذا لگتا ہے کوئی رزلٹ نکلے گا اور نکلنا تو پڑے گا، بحران کا خاتمہ تو ہونا ہے، نہیں ہوگا تو پھر کہاں، پھر کہتے ہیں نا وہ داستان بھی نہ ہوگی تمہاری داستانوں میں، تو پھر حساب تو سب کو دینا پڑے گا، بھگتنا سب کو پڑے گا، چاہے غلطی کسی کی بھی ہو۔ تو اس کے سدھارنے کے لیے کوئی نہ کوئی انتظام کرنا پڑے گا، جس کی فی الحال شکل نظر نہیں آئی، لیکن آنے والے دنوں میں یہ ساری چیزیں سامنے واضح ہو جائیں گی، اور ستمبر سے پہلے یہ مانگنے والے الیکشن، ان کو الیکشن نہیں ملے گا، اور اکتوبر 8 سے پہلے یا اس کے بعد الیکشن۔ کہتے ہیں حکومت نے تھوڑا سا کہا تھا کہ ہم اس سے پہلے آ جاتے ہیں، یعنی بیک فٹ کھیلنے کو تیار تھے، لیکن جو پی ٹی آئی ہے اب وہ مذاکرات کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، بلکہ وہ مشروط مذاکرات کرنا چاہتی ہے، وہ اسمبلیوں میں واپس جانا چاہتی ہے، کیونکہ اسے پتہ ہے الیکشن تو ہونا ہے، اور الیکشن آئین کے مطابق ہونا ہے نگران حکومت کی موجودگی میں۔ تو اگر اسمبلی میں وہ نہ ہوئے تو نگران حکومت یعنی نگران وزیر اعظم کون بنے گا؟ تو پھر تو وہ راجہ ریاض اور شہباز شریف مل کے بنا لیں گے۔ لہٰذا وہ حیثیت میں جانے کے لیے اور وہ فائدہ اٹھانے کے لیے اس وقت عمران خان صاحب پورے زور و شور سے واپس اسمبلی میں جا رہے تھے۔ کیسا دلچسپ صورتحال ہے، پہلے اسمبلیوں سے باہر نکلے، ان کو کہا کہ استعفے قبول کیے، شور میں چاہے استعفے ہمارے واپس کریں، قبول کیے جائیں، استعفے نہیں قبول کیے گئے تو ایک ایک کو بلایا گیا، گئے نہیں، بلایا گیا انہیں کہا ہم استعفے قبول کریں گے، آگے حاضر تو نہیں آئے۔ پھر جب انہوں نے قبول کرنے شروع کیے تو انہیں کہا استعفے کیوں قبول کر رہا ہو، پھر عدالت میں چلے گئے کہ ہمارے استعفے قبول نہ کیے جائیں۔ تو عجیب و غریب ہے یہ تضاد بیانی جو ہے نا، وہ جو کہتے ہیں ہمارے سہیل وڑائچ صاحب کا بڑا مشہور فقرہ ہے، کھلا تضاد۔ تو پائی ہے تو کھلا تضاد ہے، تحریک صاحب کی کرنا چاہتی ہے، کی نہیں کرنا چاہتی، معاملات ہیں کہ کچھ اس کے ساتھ لوگ ہیں، اور وہ عمران خان صاحب ابھی تک وہ کہہ رہے ہیں کہ میں مقبول ترین لیڈر ہوں، چاہے ان کی جان کو خطرہ ہے، چاہے جے آئی ٹی آئے تو ان کو کالے بکروں کے دائرے میں کھڑا کر کے پھر ان سے اندر آنے کی اجازت دی جائے، چاہے وہ جو زمان پارک ہے وہاں پہ چلہ کشی ہو رہی ہو، جو مرضی ہو، لیکن انہیں امید ہے کہ وہ ایک بار وہ پھر اسلام آباد میں چڑھائی کریں گے اور اسلام آباد کو فتح کریں گے اور اقتدار میں آئیں گے۔ لیکن اسلام آباد کی فضائیں یہ کہہ رہی ہے کہ نہ بھائی نہ، ان کا نوا پروجیکٹ آ گیا ہے، اسٹیبلشمنٹ ان نال رل گئی ہے، اور سب ایک پیج پہ موجود ہے۔ کس کے لیے؟ اس کے لیے کہ خارجہ امور میں بھی نقصان ہوا تھا، اور اپنے دیرینہ دوست عوامی جمہوریہ چین کے ساتھ بھی تعلقات خراب ہوئے تھے، سی پیک کو پیک کیا گیا تھا امریکہ کی خواہش میں، لہٰذا اب یہ چیز دوبارہ نہیں دہرائی جا سکتی، لہٰذا عمران خان منصوبہ پیک، پروجیکٹ پیک۔ اب اگر ان میں ہمت ہے تو آئیں الیکشن لڑیں کھلے کھلے، اب ان کو سہارا نہیں ملے گا۔ وہ جو گیٹ نمبر 4 تھا نا وہ بند ہے، اس سے تو شیخ رشید بھی جو مستقل وہاں کے مطلب سائل تھے وہ بھی نا امید ہیں، وہ بھی مایوس ہو گئے۔ ون مین پارٹی عوامی مسلم لیگ، اور ون مین پارٹی بن گئی ہے تحریک انصاف، کیونکہ انہیں نہ شاہ محمود قریشی پسند ہیں، نہ اسد عمر کی بات مانتے ہیں، نہ وہ اسد کیسر کی بات مانتے ہیں، تو پھر کیا ہوگا؟ پرویز خٹک بھی ان کو پسند نہیں آ رہے۔ آئے ہیں ایک صاحب جن کو بڑے ہارٹ فل پہنائے گئے، لیکن وہ بھی وقتی طور پہ،
لیکن مزے کی بات یہی ہے کہ اس بار ان میں وہ نعرے نہیں لگائے گئے، اور شاید انہیں ہار پھول بھی اسی لیے پہنائے گئے علی امین گڈھا پور کو، کہ ان کے بارے میں یہ نہیں مشہور ہوا کہ ان کے کپڑے اتارے گئے، انہیں ننگا کیا گیا، انہیں برہنہ کر کے تشدد کیا گیا، بس صرف ان کے بال کاٹے گئے، زلفیں تراشی گئی اور کچھ نہیں ہوا، لہٰذا ان کو پھولوں سے لاد دیا انہیں۔ اب وہ کہاں ہیں کیا نہیں۔ ایک شخص اور جو غائب ہے وہ ہے مراد سعید۔ یہ سارے معاملات سامنے آنے والے ہیں کھل کے، اور اب انہیں مقدمات کا سامنا ہی کرنا پڑے گا، اور عمران خان پروجیکٹ بس پیک ہو گیا۔ اچھی خبر نہیں ہے جالوں کے لیے، ان کے لیے جوتیوں کے لیے ناراض ہوں گے، لیکن اب کیا کیا جا سکتا ہے، سیاست میں کوئی چیز آخری نہیں ہوتی۔ اپنا امید رکھیں کہ کوئی اچھا وقت آئے گا، جس طرح نواز شریف بار بار نکالے گئے، بار بار واپس آئے اور بار بار ان کو اچھا وقت دیا اللہ نے۔ آپ بھی صبر و تحمل کا مظاہرہ کریں، گھبرائیں نہیں، شور شرابہ نہ کریں، بے سکونی والا مسئلہ نہ کریں، بدامنی نہ کریں، کیونکہ یہ ملک و قوم کے لیے صحیح نہیں۔ آج اتنا ہی، پھر ملیں گے نئے موضوع کے ساتھ، نئے عنوان کے ساتھ۔ جاتے جاتے آپ سے درخواست، INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں، اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار اپنی شخصیت کے مطابق دیں۔ اللہ آپ کو سلامت رکھے۔